من نجات یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نجات کیا ہے؟ تین چیزیں اگر میں جمعہ یہ حدیث پر بھی ختم کر لوں تو جمعہ میرا کامیاب ہے انشاءاللہ. جی ہاں, پہلا لفظ اللہ کے رسول نے کہا امسک علیک لسانک, اللہ مجھے توفیق دے, ترجمہ بولنے سے پہلے دعا کرتا ہوں, اللہ مجھے توفیق دے, اللہ آپ میں سے ہر ایک کو توفیق دے, اللہ امت کی ہر بہن اور ہر بھائی کو اللہ توفیق عطا فرمائے, اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھ. اگر نجات چاہتا ہے دنیا میں, اگر نجات چاہتا ہے آخرت میں, دونوں جہاں کی اگر نجات چاہتے ہو نوجوان ساتھیوں, زبان کو کنٹرول میں رکھو. سبحان اللہ, اس پر پورا جمعہ ہو سکتا ہے, آپ جانتے ہیں. اللہ ہماری زبان کی حفاظت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, اللہ غیبت کا دروازہ بند کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. کون سا ڈور بول رہا ہوں؟ دا ڈور آف غیبہ. غیبت کا دروازہ اللہ ہمیں بند کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ, 1000 لوگوں سے اگر میں ملتا ہوں, یہ کیسا مجھے نظر آتا ہے جو کسی کی غیبت نہیں کرتا. میری پوری زندگی میں صرف دو آدمی سے ملا ہوں, میری پوری زندگی میں صرف دو آدمی سے ملا ہوں جو میرے سے ملے ہوں اور کسی کی غیبت نہ کیے ہوں. اپنی زبان کی حفاظت کرو, اللہ تعالی ہمیں اس کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. اور ایک حدیث سن لو, اگر تمہارے سامنے کوئی کسی کی غیبت کرتا ہے, کسی کی برائی بیان کرتا ہے, تو تمہیں کیا کرنا پڑے گا؟ اگر کوئی اور تمہارے سامنے کسی کی غیبت کرتا ہے تو تمہیں کیا کرنا پڑے گا؟ یہ حدیث سن لو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح الجامع کی حدیث ہے, 6240 حدیث کا نمبر ہے, من ذب عن عرض اخیہ بالغیبہ, کسی کے پیٹ پیچھے اگر اس کی طرف سے کوئی ڈیفنس کرتا ہے, نہیں بھائی آپ جو بول رہے ہو وہ غلط ہے, وہ آدمی ایسے نہیں ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر, وہ بچی ایسی نہیں ہے, وہ عورت ایسی نہیں ہے, اس کی طرف سے اگر تم دفاع کرتے ہو کسی کے پیٹ پیچھے, اور میں تم سے کہتا ہوں, شیخ البانی کی بات کہتا ہوں, اگر کوئی کسی عالم کے بارے میں کہتا ہے, تم پر فرض ہے میرے بھائی کہ آپ علماء کی طرف سے ڈیفنس کریں انشاءاللہ. جی علماء کی طرف سے ڈیفنس کریں, اس لیے کہ شیخ البانی کہتے ہیں علماء کا گوشت مت کھاؤ وہ بڑا زہریلا ہوتا ہے, علماء کا گوشت مت کھاؤ وہ بڑا زہریلا ہوتا ہے. غیبت کو اللہ نے گوشت کھانے سے تعبیر کیا قرآن میں. علماء کوئی بھی کرتا کیا ملے گا؟ اگر کسی کی طرف سے کوئی ڈیفنس کرتا ہے پیٹ کے پیچھے, اس مجلس میں غیبت ہو رہی ہے, کہ تب نہیں میں یہاں نہیں بیٹھوں گا, یہاں غیبت چل رہی ہے, اگر کوئی بولتا ہے اسے کیا ملے گا؟ حدیث نمبر میں نے کہا 6240 حدیث کا نمبر ہے, کان حقا علی اللہ, اللہ پر فرض ہے اگر کوئی ایسا کرے گا کسی کی طرف سے, کسی معصوم کی طرف سے, کسی معصوم سچے آدمی کی طرف سے ڈیفنس کرے گا پیٹ کے پیچھے, اللہ پر واجب ہے, اللہ پر حق ہے. کیا حق ہے؟ ان یعتقہ من النار, اللہ اسے آگ سے بچا لے, اللہ اسے جہنم سے آزاد کر دے. سبحان اللہ, یہ حدیث ذہن میں رکھو میرے بھائی, اپنی زبان کی حفاظت کرو پہلی بات ہے. دوسری بات نجات میں, تین باتیں بولیں گے جمعہ ختم کر لیں گے, بر وقت آج جمعہ ختم کریں گے انشاءاللہ. اللہ کے رسول کا دوسرا لفظ ہے وَلِيَسَعَكَ بَيْتُكَ, اللہ ہمارے مسلمان نوجوانوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اصل نبی کی محبت یہی ہے, میں نے کئی بار کہا ہے, اصل نبی کی محبت یہی ہے, اللہ کے رسول کی محبت کو ہماری محبت پر غالب کرے انشاءاللہ. تیرا گھر تیرے لیے کافی ہو جائے, کتنا اچھا لفظ ہے, کتنا اچھا لفظ ہے. نوجوان ساتھیوں, اللہ یہ پیغام میرے نوجوانوں تک پہنچائے. سڑکوں پہ کھڑا رہنا, چائے کی دکانوں پہ وقت گزارنا, سڑک پہ کھڑا رہنا, بیکار کاموں میں مشغول رہنا, یہ قرآن اور حدیث کے خلاف ہے. اللہ کے رسول کہتے ہیں کام ہو گیا گھر چلے جاؤ, گھر تمہارے لیے کافی ہے. اللہ اکبر, مسلمانوں کی حالت ہے نا ایسی, مسلمانوں کی حالت ہے نا, شرماتی ہیں. متقی عورت کسی راستے سے گزرتے ہوئے نہیں, اس راستے سے مت جاؤ, دوسرے راستے سے لے لو. یہاں لڑکے کھڑے رہتے ہیں, یہاں بے شمار لڑکے کھڑے رہتے ہیں. کیوں؟ ایک دوست نے بلایا اور ایک دوست کو بلایا, پانچ چھ دوست مل گئے, کوئی کام نہیں ہے, سڑک پہ کھڑے رہتے ہیں. اللہ کے رسول کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم وَلِيَسَعَكَ بَيْتُكَ, کام ہو گیا تو گھر چلے جاؤ. اس کا اردو میں معنی معلوم ہے, تیرا گھر تیرے لیے کافی ہو جائے, تیرا گھر تیرے لیے کافی ہو جائے. دوسری چیز ہے, اللہ ہمیں یہ اگر کریں گے تو نجات ملے گی.
نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم تیسری بات وبکی علی خطیئتک، اللہ مجھے توفیق دے، اللہ میرے بھائیوں کو توفیق دے، دل پتھر ہو گئے ہیں، کیا ہو گئے ہیں، کیا ہو گئے ہیں، دل ہمارے پتھر ہو گئے ہیں، سبحان اللہ جی، جتنے بھی بیانات ہو، قرآن کی آیتیں ہو، کچھ بھی پڑھ لیا جائے اثر نہیں ہوتا ہمارے اوپر، ہمارے اوپر اثر نہیں ہوتا ہے، اثر ہوگا تو دل میں ڈر آئے گا، دل میں ڈر آئے گا تو آنکھ میں آنسو آئیں گے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم وبکی علی خطیئتک، اکیلے میں بیٹھ اپنے گناہوں پر رو، اپنے گناہوں پر بیٹھ کے رو، تو کون ہے، تو کیا ہے، سبحان اللہ۔ کتنے بڑے بڑے علماء کرام، ابراہیم التیمی، بڑے بڑے علماء کرام کہتے ہیں اگر آج میں مر گیا تو میں دو جگہ جا سکتا ہوں، میرے ساتھ جہنم میں بھی یہ سلوک ہو سکتا ہے اور میرے ساتھ جنت میں بھی یہ سلوک ہو سکتا ہے، دونوں چیزیں ممکن ہیں میرے ساتھ، یہ عذابات بھی مجھے مل سکتے ہیں اور یہ انعامات بھی مجھے مل سکتے ہیں، سبحان اللہ۔ اگر عذاب مل رہا ہے اس سے بچنے کے لیے مجھے کیا کرنا پڑے گا، عمل کرنا پڑے گا، توبہ کرنی پڑے گی، اور توبہ کے لیے وقت کی ضرورت ہے، جو جنتیوں کو بھی نہیں ملے گا اور جہنمیوں کو بھی نہیں ملے گا، آج اللہ نے وقت دیا ہے، آج توبہ کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ ٹھیک میرے بھائیوں، اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی جو بھی آج باتیں ہم نے کہی ہیں اللہ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔